تو کتاب بے عتاب و عذاب، تا بندے اہل سنت پہ لاکھوں سلام، یعنی اہل سنت سے تو کوئی حساب ہی نہیں ہے نا. جب امام اہل سنت ہمارے مرشد کریم یعنی امام اہل سنت فرماتے ہیں اسی احمد رضا کا واسطہ جو میرے مرشد ہیں، مرشد نے ہمارے فرما دیا کہ اہل سنت سے کوئی حساب نہیں ہے، تو اور رضا سے حساب لے گا، رضا بھی کوئی حساب میں ہے، اے رضا ہر کام کا ایک وقت ہے، دل کو بھی آرام ہو ہی جائے گا. شرک ٹھہرے جس میں تعظیم حبیب، ایسے برے مذہب پر لعنت کیجئے، غیظ سے جل جائیں بے دینوں کے دل، یا رسول اللہ کی کثرت کیجئے. یہ یا رسول اللہ والے ہیں، یہ دنیا میں یا رسول اللہ کہتے تھے، یا غوث المدد کہتے تھے، یہ داتا علی حجویری کو پکارتے تھے، یہ سلطان العارفین کو پکارتے تھے، یہ خواجہ غریب نواز کو پکارتے تھے، یہ عبداللہ شاہ غازی بابا کو پکارتے تھے، یہ عزیز الاولیاء کو پکارتے تھے، یہ نور غازی بابا کو پکارتے تھے. تو ان کی قبریں کیوں نہیں روشن ہوں گی، ان کی قبریں کیوں نہیں اجاگر ہوں گی، ان کے چہرے کیوں نہیں واضح ہوں گے؟ یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. الموت و تحفۃ المومن ہے، موت مومن کے لیے تحفہ ہے اور مومن کو تحفہ ملتا ہے، اور مومن کی یہ شان ہوتی ہے کہ اس کو اور کہتے ہیں نا پہلی رات اس طرح سلا دیا جاتا ہے جس طرح عروس کے دن عورت سوتی ہے اپنے کمرے میں. یہ حدیث پاک میں آتا ہے اس طرح سو جا کہ جیسے تو پہلی رات کی دلہن ہے. اور حدیث پاک میں آتا ہے قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے یا دوزخ کے گڑھوں میں سے ایک گڑا. یہ تو شریعت کا پردہ ہے، ورنہ ہماری تو دلی خواہش یہ تھی کہ زاہد بھائی کے چہرے سے چادر ہٹائی جائے اور ان کے پورے دستے خاکی کی مووی بنا کر میڈیا پہ ڈالی جائے، سوشل میڈیا پہ ڈالی جائے، الیکٹرانک میڈیا پہ ڈالی جائے، پتہ چلے کہ کیا عاشقان رسول 1441 میں بھی موجود ہیں اور 2019 میں بھی آج بھی عاشق رسول موجود ہے جو زندہ اور صحیح و سالم ہیں. تو میرے پیارے بھائیو، امیر اہل سنت، فقیر اہل سنت، قطب بام المدینہ حضرت الیاس، محمد الیاس قبلہ دامت برکات العالیہ رحمت دامت برکات العالیہ کہ جتنے مریدین دنیا سے گئے ہیں ان کے ساتھ تمام کے ساتھ یہ اعزازات واقع ہوئے ہیں. میری آپ سے بھی گزارش ہے کہ آپ بھی امیر اہل سنت کا اور امیر دعوت اسلامی کے مرید بن جائیں. ملا شیخ لہو و شیخ شیطان، جس کا کوئی پیر نہیں اس کا پیر شیطان ہوتا ہے، اور جس کا پیر الیاس قادری ہو وہ ایسے ہی ظاہر ہوتا ہے. الیاس قادری کا بڑا مقام ہے سرکار کی بارگاہ میں، الیاس قادری کا بہت مقام ہے. بھائیو، الیاس قادری کو برا مت کہا کرو، الیاس قادری کو برا مت کہا کرو. جس نے برا کہا ہے خدا را وہ جا کے ان کے ہاتھ پہ توبہ کر لے، توبہ کر لے. حدیث پاک میں آتا ہے التائب من الذنب کما لا ذنب له، گناہ سے توبہ کرنے والا ایسا ہے کہ اس نے گناہ کیا ہی نہیں. ابھی میرا باپا موجود ہے، ابھی چلے جاؤ عالمی مرکز میں اور جس جس نے ان کے پیٹ پیچھے ان کی برائی کی ہے، ان کے اوپر بکواس کی ہے، وہ توبہ کر لے ان کے ہاتھ پر، انشاءاللہ میرے باپا آپ کو معاف کر دیں گے. مانگنے کا شعور دیتے ہیں، جو بھی مانگو حضور دیتے ہیں، مانگنے والا ہو اگر کوئی میرے آقا ضرور دیتے ہیں. وما علینا الا البلاغ المبین.